مسلمانوں کی دل کی چاہت ہوتی ہے کہ ہم مدینہ دیکھیں. آج سب سے پہلے یہی چاہت رکھ کے یہ پڑھائیں. انشاءاللہ آج کی رات لکھا جائے گا کہ کون حج کرے گا, کون عمرہ کرے گا, کس کی زندگی کتنی ہے, کیا اعمال لکھتے ہیں, سب لکھا جائے گا. سب مل کے پڑھائیں انشاءاللہ ساروں کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے. ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ, ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ. کرتے ہیں مالا مال وہ دامن بچھا کے دیکھ. جھوم جھوم کر پڑھائیں گے انشاءاللہ, خود رسول اللہ بھی نظر کرم فرما دیں گے. ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ. کرتے ہیں مالا مال وہ دامن بچھا کے دیکھ. ان کی گلی میں مانگتے پھرتے ہیں تاجدار, ان کی گلی میں مانگتے پھرتے ہیں تاجدار. تو بھی اسی کریم کے منگتوں میں جا کے دیکھ. تو بھی اسی کریم کے منگتوں میں جا کے دیکھ. ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ. خیرات دے کے کہتے ہیں میرے منگتوں کی خیر ہو. خیرات دے کے کہتے ہیں میرے منگتوں کی خیر ہو. بن مانگے خیر ملتی ہے آزما کے دیکھ. بن مانگے خیر ملتی ہے آزما کے دیکھ. ملتا ہے کیا مدینے میں ایک بار جا کے دیکھ. آخری شعر. واصف تیری نجات کا ہے راستہ یہی, واصف تیری نجات کا ہے راستہ یہی. الفت نبی کی آل کو دل میں بسا کے دیکھ. الفت نبی کی آل کو دل میں بسا کے دیکھ. سبحان اللہ تو کہیں بھائی. اللہ رب العزت خالق کائنات وحدہ لا شریک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے. میں نے جو آیت مبارک پڑھی ہے اس کا ترجمہ سنیں, کیونکہ ہمیں تسبیح نماز بھی پڑھنی ہے انشاءاللہ عز و جل. میرے پیارے بھائیوں, پہلے سب سے پہلے یہ بات آپ ذرا ذہن نشین کر لیں کہ 27 رجب شریف اور شب بارات میں فرق کیا ہے. ایک معراج شریف کی رات آتی ہے,
अल्हम्दुलिल्लाह शखान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ कर तस्बीह पढ़ते हैं, दुरूद पढ़ते हैं, अल्लाह की हम्द बयान करते हैं, सलात पढ़ते हैं, नफल पढ़ते हैं, हर तरह की इबादत में मशगूल हो जाते हैं उसी रात भी। लेकिन ये रात कौन सी है? वो रात है शब मेराज, मेराज की रात, जब हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मेराज शरीफ यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार अता फरमाया था, दीदार किया था। वो रात इसी तरह मकबूल है कि आज मेरे करीम आका इसी रात तशरीफ ले गए थे। आज हम रात गुजार कर अपने रब के साथ हम बातें भी करेंगे, वसीला भी मोहम्मद का पेश करके हम अपनी दुआओं को कबूल करवाएंगे, इसलिए जागते हैं हम। और नमाज मिली थी, तोहफे मिले थे, और सबसे बड़ा तोहफा ये नमाज है। सुभान अल्लाह, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसी रात नमाज मिली थी। और काफ़ी तहाइफ थे, लेकिन मैं उसी में नहीं जाता। जो मेरा टॉपिक है, मौजू है, मैं इंशाअल्लाह उस पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। सुने, इसी रात में ये फ़र्क है, इस रात में इसलिए जागते हैं, अल्लाह करीम फरमाता है हामीम वल किताबिल मुबीन। कुरान सुने, लोग तरह तरह की बात, लोग तो भाई अल्लाह पनाह दे फर्ज के बाद जो सुन्नतें उनको नहीं मानते कि हम सुन्नतें नहीं पढ़ने वाले, भाई हम नफल, फिर नफल क्या पढ़ेंगे? जब सुन्नतें नहीं पढ़ते तो फिर नफल क्या पढ़ेंगे? तरावी नहीं पढ़ते फिर ये नफल क्या पढ़ेंगे? सुने आप, मेरे करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीसें भी पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन अल्लाह करीम फरमाता है हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है उस रोशन किताब की। अल्लाह फरमाता है, सुभान अल्लाह, मैं खुद सुभान अल्लाह कह रहा हूं, आप भी फरमा दे मेरे सामने, आप भी मेरे साथ में। अल्लाह फरमाता है कसम है उस रोशन किताब की, क्या? इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, बेशक हमने उसे बरकत वाली रात में उतारा है। हमने क्या किया? इसी बरकत वाली रात में उतारा। क्या उतारा? अब देखिए, शब कदर 27 रमजान की रात, शब बारात यानी शाबान की 15वीं रात, शब मेराज वो 27 रजब की रात, ये इतनी अहम रातें हैं, इतनी अहम रातें हैं। शब कदर में कुरान नाजिल हुआ था, और शब बारात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया लैलतिन मुबारका, और मैंने इस मुबारक वाली रात में वो फैसले करने हैं, वो रोजी उतारनी है, वो रिज़्क़ अता करना है, मैंने वो आपके दुआओं को कबूल करना है, मैंने आप पे रहमतों की बारिश बरसानी है। इसलिए रब ने फरमाया ये मुबारक रात है, इसी के अंदर जाग कर इस्तगफार करें, अल्लाह को मनाएं। जो बेफरमानियां हो गई रब की, वो जो नमाजें रह गई है, जो नाफरमानियां रब ताला, सब मिलके दोस्त अहबाब जमा होकर दुआ करें, अकेले अकेले तन्हा में भी दुआएं करें। रब फरमाता है मैं अपनी रहमतों की बारिश फरमाऊंगा। और इसी रात में अल्लाह ताला फैसले फरमाता है, फैसले सुन ले गौर से, अल्लाह मौत के फैसले फरमाता। वैसे तो तकदीर में जो लिखा हुआ है लिखा हुआ है, लेकिन इसी रात तमाम नाम अमाल को इकट्ठा कर दिया जाता है, और फिर अगले साल के लिए प्लानिंग बनाई जाती है कि इसको रिज़्क़ कितना देना है, इस बंदे की रोजी कितनी है, इस बंदे के नसीब में क्या है, इस बंदे के नसीब में दुख है, तकलीफ है, बीमारियां हैं, मुसीबतें हैं, अल्लाह ना करे, हर चीज को लिख दिया जाता है पूरे साल के लिए। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज हम फिर बेदार होके अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करेंगे, बारी ताला अगर हमारे नसीब में बीमारियां हैं तो वो दूर फरमा दे, अगर हमारे नसीब में कोई मुसीबत है तो वो दूर फरमा दे। अपने हबीब के जिक्र खैर के सदके हमारे नसीब में अल्लाह ताला आसानियां फरमा दे। तो मेरे प्यारे भाई, आज की रात बख्शिश की रात है, इसलिए कहते हैं बख्शिश की रात कि नामा अमाल पेश किए जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में वो फरिश्ते आते हैं, कहते हैं फला बंदा फला, हालांकि वो जानता है, अल्लाह को सब पता है। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, जात है वो सीने के राजों को भी जानने वाला है।
لیکن سب اعمال رب تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان کو فلاں کو اتنی روزی دو، فلاں کا موت اتنے وقت میں ہوگا، اس طرح ہوگا. لیکن پیارے بھائیو اللہ رب العزت فرماتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ، ہم نے اسی برکت والی رات میں اتارا ہے برکتوں کو، رحمتوں کو اپنے. اللہ فرماتا ہے اپنی بارش کی ہے میں نے. تو آگے سنیے میرے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اسی رات 5 امور تقسیم ہوتے ہیں. 5 امور: نزول رحمت، بندوں پر نزول رحمت یعنی رحمت کی بارش اللہ تعالیٰ برساتا ہے. سبحان اللہ، رحمت کی بارش برساتا ہے. گناہگاروں پر بھی رحمت کی بارش، نیکوکاروں پر بھی رحمت کی بارش، مجھ جیسے کمینے پر بھی رحمت کی بارش برساتا ہے. اور پھر آگے کہتے فیضان بخشش ہوتا ہے. اللہ فرماتا ہے جس کے بھی ہاتھ میری بارگاہ میں اٹھ گئے، رب فرماتا ہے میں نے کبھی خالی ہاتھوں کو نہیں لوٹانا، ان کی جھولی کو بھر دینا ہے. سبحان اللہ. اور پھر قبول شفاعت، اسی رات میں اللہ تعالیٰ شفاعت قبول فرماتا ہے. جس کے بارے میں بھی سفارش کریں گے حضور کا وسیلہ دیں گے کہ اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے فلاں کی خیر فرمانا، فلاں کی خیر فرمانا، فلاں کی خیر فرمانا، میری بیٹی کی خیر فرمانا، میرے بیٹے کو شفا دینا، میرے اپنے پارے والے کو، جس کے لیے بھی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ وہ دعا آپ کی قبول فرما لے گا. اور آگے میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں فضیلت عبادت. اس کے اندر اگر آپ نفل بھی پڑھیں گے نا، 2 نفل پڑھیں گے، 400 سال کی عبادت کا رب تعالیٰ آپ کو ثواب عنایت فرمائے گا. آپ نے شاید غور سے نہیں سنا، 2 نفل، فرضوں کی بات نہیں ہو رہی، فرضوں کا تو شان ہی اعلیٰ ہے، واجب کا تو شان ہی اعلیٰ ہے، سنتوں کا تو شان مقام ہی اعلیٰ ہے. لیکن جس نے 2 نفل پڑھے، میرے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا 400 سالہ کی عبادت اللہ تعالیٰ 2 نفل پڑھنے سے عطا فرماتا ہے. اور حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم ارشاد فرماتے ہیں، مولا کائنات فرماتے ہیں جب شعبان کی 15ویں رات آ جائے تو تم لوگ رات میں عبادت کرو، نیند کو چھوڑ دو. اگر مسجد میں بیٹھ سکتے ہو، اجتماعی عبادت کر سکتے ہو تو کرو. اگر گھروں میں چلے جاتے ہو تو گھروں کے اپنے روم میں بیٹھ کر، بستر پہ بیٹھ کر بھی عبادت کرو، سوئے مت. حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں اور صبح کا روزہ رکھو، رات کو عبادت کرو، صبح کا روزہ رکھو. اور میرے پیارے بھائیوں اس لیے اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر نزول فرماتا ہے اپنی شان کے مطابق. اللہ تعالیٰ جلوہ گر ہوتا ہے آسمان دنیا پر اور فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ اعلان فرماتا ہے، خود رب تعالیٰ اعلان فرماتا ہے. سبحان اللہ، خود رب تعالیٰ اعلان فرماتا ہے. ایسی ایسی راتوں میں اللہ فرماتا ہے اے پیارے بندو، اے سونے والوں، اٹھو جاگو، مجھ سے مانگو، میں عطا کرنے والا ہوں. سبحان اللہ. اللہ فرماتا ہے جس کو روزی کی طلب ہے مجھ سے روزی مانگ، مجھ سے بہتر کون ہے روزی دینے والا؟ واللہ خیر الرازقین، اللہ تعالیٰ بہتر رزق بانٹنے والا، عطا فرمانے والا ہے. اللہ فرماتا ہے مجھ سے اگر مانگنا ہے تو روزی مانگو، میں روزی عطا کرنے والا ہوں. اللہ فرماتا ہے اگر کوئی بیمار ہے مجھ سے شفا طلب کرے، میں شفا دینے والا ہوں. اگر کوئی مصیبت زدہ ہے مجھ سے مانگے. اللہ فرماتا ہے مانگنا اس کا کام ہے، دینا رب کا کام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ نہیں دیکھوں گا اس کے گناہ کتنے ہیں، یہ نہیں دیکھوں گا اس نے نمازیں نہیں پڑھی تھی، بس یار کی یاری کو دیکھوں گا، مصطفیٰ کی امت کو دیکھوں گا. اور اس لیے کہ آپ مصطفیٰ کی امت میں شامل ہیں میں نے سب گناہوں کو معاف فرما دینا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر کوئی طالب ہے مجھ سے مانگنے والا تو آج کی رات اٹھ کر تنہا بیٹھ کر دل میں پختہ ارادہ کر کے توبہ کر کے گناہوں سے مجھ سے مانگ کر تو دیکھ. رب فرماتا ہے تیرے گناہوں کو نہیں دیکھنا، میں نے اپنی رحمت کو دیکھنا ہے. تیرے گناہوں کو نہیں دیکھنا، میں نے اپنی رحمت کو دیکھنا ہے. تو اللہ بڑا کریم ہے. میرے پیارے بھائیو ہاتھ اٹھانا تمہارا کام ہے، بخشنا میرا رب کا کام ہے. اس لیے میرے محبوب علیہ السلام کی پیاری زوجہ حضرت بی بی عائشہ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حدیث کے راوی ہیں، کہتی ہیں نبی علیہ السلام 15ویں رات آپ، میں نے عرض کی
آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مجھ سے کہ اے عائشہ تجھے پتہ ہے آج 15ویں کی رات ہے؟ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں کیا ہوتا ہے؟ 15ویں شعبان کی رات کیا ہوتا ہے؟ تو میرے کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس رات میں انسان کا بچہ جو اس سال پیدا ہوگا وہ لکھ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، بچہ ہے یا بچی ہے، بیٹا ہے یا بیٹی، دوں گا رب فرماتا ہے فرشتوں لکھ لو فلاں بن فلاں کو اسی سال بیٹی پیدا ہوگی، تو فرشتے لکھ لیتے ہیں۔ پھر اعلان ہوتا ہے فلاں کو فلاں بن فلاں کو بیٹا عطا کروں گا، تو وہ فرشتے لکھ لیتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیو آج بڑا موقع ہے، جس کو بیٹیاں ہیں بیٹوں کی ضرورت ہے تو آج رات مانگ لو، خدا کی قسم اس رات کے صدقے اللہ بیٹے عطا فرما دے گا۔ اور جس کے بیٹیاں نہیں وہ آج طلب کر کے دیکھے کہ باری تعالیٰ تو نے بیٹے تو عطا کیے ہیں لیکن مجھے بیٹی جیسی رحمت بھی عطا کر، تو آج کی رات کا صدقہ رب تعالیٰ بیٹیاں عطا فرمائے گا۔ تو آگے میرے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اور نامہ اعمال اسی رات پیش کیے جاتے ہیں کہ فلاں بن فلاں اے اللہ بڑا گناہگار ہے، تیری نافرمانیاں انہوں نے نافرمانیاں کی، نمازیں نہیں پڑھی، چوری کی، انہوں نے جھوٹ بولا، سب نامہ اعمال جب رب کے بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں تو رب فرماتا ہے اے فرشتوں بھلا یہ تو بتاؤ آج کی رات اس نے مجھ سے کچھ مانگا، حالانکہ وہ جانتا ہے۔ تو فرشتے کہیں گے باری تعالیٰ ہاں گھر سے اٹھ کے وہ شرمسار ہو کر تیری بارگاہ میں آیا، تجھے سجدہ کیا، تجھے رب کہہ کر پکارا، تجھے اللہ اللہ کی صدائیں کہہ کر لگا کے پکارا، اور تیری رحمت کا طالب تھا، وہ ڈر رہا تھا جہنم کے خوف سے، جنت کی مانگ کر رہا تھا، تو رب فرماتا ہے گواہ بن جاؤ جس نے بھی طلب کی جنت کی میں نے اسے جنت عطا کر دی۔ سبحان اللہ، جس نے بھی رو رو کر مجھ سے معافی مانگی، خدا فرماتا ہے فرشتے اس پہ گواہ بن جاؤ، میں نے ان کے گناہوں کو نہیں دیکھنا، میں نے ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو دیکھنا ہے اور اپنے حبیب کو دیکھنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو میرے پیارے بھائی آج کا موقع خدا را، نوجوانوں خاص کر ہمیں موبائل چلانی ہے تو ساری رات چلا لیتے ہیں، فیس بک یوز کرتے ہیں، یوٹیوب یوز کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہم غفلت میں گزارتے ہیں، ساری رات بھی میسج پہ چیٹ ہو تو گزر جاتی ہے، لیکن آج رب تعالیٰ سے چیٹ کر لو، آج رب تعالیٰ سے یعنی قرآن کی صورت میں پڑھ کے دیکھیں، رب سے باتیں کر کے دیکھیں، خدا کی قسم آپ کا روح خوش ہو جائے گا۔ اگر آپ دل کو خوش کرنا چاہتے ہیں، من کو خوش کرنا چاہتے ہیں، روح کو خوش کرنا چاہتے ہیں تو قرآن پڑھے، درود پڑھے، اور آج کی رات بیٹھ کر رب تعالیٰ سے پکا وعدہ کرے کہ باری تعالیٰ جو نمازیں رہ گئی آج کے بعد ابھی سے رمضان شریف کی تیاریاں شروع کر دیں۔ سبحان اللہ۔ اور آگے میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں شب بارات کی رات یہ بھی لکھا جائے گا کس نے کہاں مرنا ہے، کسی حالت میں مرنا ہے، اللہ پناہ دے، کیا ایکسیڈنٹ میں اس کی موت ہو جائے گی یا کوئی اور کام کرتے موت ہو جائے گی، لیکن آج رات صرف یہ دعا کرنی ہے ایمان سے خاتمہ بالخیر ہو۔ اے اللہ جب ہماری موت ہو تو زبان پہ کلمہ جاری ہو، یا نماز پڑھتے ہوئے ہمیں موت دینا، یا حج کعبۃ اللہ شریف کرتے ہوئے موت دینا، یا رسول اللہ کا روزہ انور سامنے ہو ہمیں موت دینا۔ آج کی رات یہ مانگ لو رب تعالیٰ بری موت سے ہمیں بچائے، بس یہ دعا کرنا تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان سے خاتمہ بالخیر فرمائے گا۔ تو میرے پیارے بھائی اور یہ بھی آج کی رات کہ جن کے لیے جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے اور جن کے لیے کھولا جاتا ہے، تو آج کی رات فیصلے ہونے ہیں۔ تو آگے سنیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، قبرستان جانا آج کی رات سنت ہے۔ نوجوانوں ذرا غور سے، قبرستان پر جانا آج کی رات یہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ویسے ہر جمعہ کو اپنے والدین کے قبر پہ جایا، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے جن کے والدین زندہ ہیں، جن کے فوت ہو گئے ہیں تو سن لو جمعہ کی نماز کے بعد یا جمعہ کی نماز سے پہلے اپنے والدین سے جا کے سلام عرض کرو اور جا کے سورہ یاسین پڑھا کرو، سورہ جو بھی آپ کو سورہ مبارکہ ہے قرآن کی تلاوت کیا کرو، ان کا روح بڑا خوش ہو جاتا ہے اور ان کی روح آپ پر راضی ہو جائے گی۔ اور میرے محبوب علیہ السلام ارشاد فرماتے
حضرت उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला। नौजवान जरा गौर फरमाएंगे। हजरत बीबी आयशा फरमाती है कि मैंने अचानक रात को देखा, वैसे आंख खुली मेरी तो मेरे महबूब बिस्तर मुबारक पर नहीं थे। गौर फरमा रहे हैं आप? आवाज आ रही है मेरी? वो जो पीछे बैठे हैं नौजवानों, आवाज आ रही है? जरा गौर से सुने। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हदीस पाक हजरत बीबी आयशा फरमाती है, मैंने अचानक रात को देखा हुजूर बिस्तर मुबारक पर नहीं थे, तो मैंने उठ के देखा, तो जाकर मैंने जन्नतुल बकी के अंदर जब गई तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां कब्रिस्तान के अंदर तशरीफ फरमा थे। मैंने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आप क्यों खैर से रात के वक्त चले गए कब्रिस्तान के अंदर? तो मेरे आका ने फरमाया, ऐ आयशा, क्या तू ये गुमान करती है अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुम्हारे साथ अदल नहीं करेगा? यानी कि बारी हजरत बीबी आयशा की थी, बिस्तर मुबारक पर सोए हुए थे तो अचानक उठ गए। तो आपने फरमाया, ऐसी बात नहीं, आज 15 शाबानुल मुबारक की रात है, आज मैं सारे कब्रिस्तान वालों से मिलकर आया हूं, सुभान अल्लाह, यानी दुआए मगफिरत करके आया हूं। तो यानी कब्रिस्तान पर जाना ये मेरे महबूब मुस्तफ़ा की सुन्नत मुबारक है। इसलिए मेरे महबूब ने फरमाया, इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ला युनज़्ज़िलु लैलतन निस्फ़ मिन शाबान इला समाई दुनिया फयग़फ़िरु लिअक्सर मिन अदद अश-शा'r गनम कल्बिन। मेरे महबूब ने फरमाया, आज की रात अल्लाह ताला इतनी बख्शिश फरमाता है, इतनी बख्शिश फरमाता है कि मेरे महबूब ने फरमाया, जितनी बनी कल्ब की बकरियों की बाल की तादाद के बराबर जो भी इस रात में जाग कर गुजारेगा, अल्लाह ताला उन्हें सवाब अता फरमाएगा और उन्हें बख्शिश अता फरमाएगा, उनकी मग़फ़िरत फरमा देगा। तो मेरे प्यारे भाइयों, अपनी जवानी को जाया मत करें। ऐ नौजवानों, खास करके मेरी बात गौर से सुने। आज की रात अपने वालिदैन से माफी मांग लो। आज की रात वो बंदे महरूम है अल्लाह की रहमत से जिनके वालिदैन उन पर नाराज है। गौर से सुने, आज की रात, इस बख्शिश की रात में भी उन बंदों की बख्शिश नहीं, क्योंकि जिस पर वालिदैन नाराज हैं। अल्लाह अकबर। अगर आप लोग बैठे हैं, सुने, अल्लाह ना करे किसी पर वालिदैन नाराज हो, लेकिन अगर कोई तलख कलामी हो गई है तो जाकर अपने वालिदैन से कदमों में गिर कर माफी मांगना कि बाबा जान, आज बड़ी रात है, मुझे माफ फरमा देना। और माफ करना बाबा का काम होगा और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हर दुआ कबूल फरमा लेगा। और मेरे प्यारे आका करीम ने फरमाया, और जो शराब का आदी है, सुन ले जरा गौर से, इस रात उसकी बख्शिश नहीं है जो शराब का आदी है, लेकिन पक्की तौबा करे इस रात रब ताला से, पक्की तौबा कि अल्लाह आइंदा में शराब नहीं पीऊंगा, आज तुझसे वादा करता हूं। दिल दिल में जाके गिड़गिड़ाए, रोए घर में जाके, बारी ताला मेरे गुनाहों को बख्श दे, तो अल्लाह ताला उसको भी माफ फरमा देगा। शर्त यह है कि पक्की तौबा करे। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज इस रात में नफलें पढ़ो, कुरान की तिलावत करो, कुरान पढ़कर अपने वालिदैन को, अपने बड़ों को ईसाले सवाब करो। और मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, दुरूद जितना हो सके दुरूद शरीफ पढ़े। एक सहाबी रसूल ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जब दुआ मांगता हूं, आज लोग दुआ से दूर हैं, आज बंदे हमारे नौजवान खासकर दुआ नहीं मांगते, पता नहीं ये फैशन बन गया है। ओ भाई, अल्लाह से दुआ मांगते हैं, किसी बंदे से नहीं मांगते। हम अहकमुल हाकिमीन से दुआ मांगते हैं। और जो दुआ नहीं मांगता अल्लाह उस पर नाराज हो जाता है, जो दुआ मांगता है रब उस पर खुश हो जाता है। सुभान अल्लाह। दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ मोमिन का हथियार है। जब दुआ करता है बंदा तो अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों देखो, मेरे बंदे की तरफ देखो, उसने हाथ उठाए, हालांकि रब को हमने देखा नहीं है, बिन देखे हमने कलमा पढ़ा, बिन देखे हमने तौहीद पे ईमान लाया, तो लेकिन अल्लाह फरमाता है, देखो मेरा बंदा मेरा नाम लेकर मुझे पुकार रहा है, रब बड़ा खुश होता है। तो मेरे प्यारे भाइयों, इज्तिमाई दुआ हो या अकेले अकेले में दुआ हो, तो रब ताला बड़ा खुश होता है। आज की रात जो बंदा दुआ करता है, तो मेरे करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो इस यकीन के साथ दुआ करे
कामिल यकीन के साथ कि मैंने जब हाथ उठाना है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रहमत की बारिश को बरसाना है। सुभान अल्लाह। इस यकीन के साथ अगर हम रब से बातें करेंगे तो मुझे यकीन है अपने प्यारे आका की इस हदीस पर कि बंदे का काम है हाथ उठाना, कबूल करना अल्लाह का काम है। तो आखिरी हदीस पढ़ के फिर इंशाअल्लाह तस्बीह नमाज के लिए हम तैयार होंगे। मेरे प्यारे भाइयों, एक बात जहन में आ गई, अल्लाह ताला बड़ा करीम है। रहमत से मायूस मत होया करें, रहमत से मायूस मत होया करें। एक हदीस पाक है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते क़यामत का दिन होगा, महशर का मैदान लगेगा, नफ्सो नफ्सी का आलम होगा, भाई भाई से दूर होगा, बाप बेटे से दूर, बेटी मां से दूर होगी। आज जो बने फिरते हैं ना दोस्त कि मैं इस पे जान निछावर करता हूं, जान कुर्बान करता हूं, खुदा की कसम वहां तो बाप करीब नहीं आएगा, वहां तो मां भी करीब नहीं आएगी। मां ऐसी हस्ती है, बच्चे पर जान फिदा करती है, लेकिन वो ऐसा हौलनाक दिन होगा, क़यामत का दिन होगा, महशर बर्पा होगा कि बेटी कहे, मां कहेगी मैं इस बेटी को नहीं पहचानती, बाप कहेगा मैं इस बेटे को नहीं जानता, दोस्त कहेगा कि ये मेरा दोस्त नहीं, दूर भाग जाए। लेकिन उसी दिन दो भाई अल्लाह ताला की बारगाह में आएंगे। सुभान अल्लाह। दो भाई आएंगे, फैसला अल्लाह खुद फरमाएगा, अदालत खुद फरमाएगा। रब फरमाएगा, एक भाई रोएगा रब के सामने कि अल्लाह इस भाई ने मुझ पर बड़ा जुल्म किया था, दुनिया में मुझे सताया, दुख दिया था, मारे दी थी, तरह तरह के जुल्म किया मुझ पे। तो अल्लाह फरमाते अब क्या मामला किया जाए तू बता। कहता है कि बारी ताला इसको सजा दी जाए, इसको सजा दी जाए। तो रब ताला फरमाता है इसको बख्शेगा नहीं, माफ नहीं करेगा इसको, इस भाई को। कहता है कि नहीं माफ नहीं करूंगा। तो कहता है फिर क्या करेगा? कहता है कि बारी ताला जो इनकी नेकियां है ना वो मेरे पलड़े में डाल दे, जो मेरी बुराइयां हैं वो उनके पलड़े में डाल दे। अल्लाह अकबर। उसी दिन ये फरियाद करेगा इसने जुल्म किया था, बस और सजा नहीं, सिर्फ ये कर दे कि इनकी नेकियां मेरे पलड़े में और मेरी बुराइयों को उठाकर उनके पलड़े में डाल दे। तो रब ताला मुस्कुराएगा। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसी बात पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंखों मुबारक से आंसू जारी हो गए। तो रब फरमाएगा इस भाई को तू फिर भी माफ नहीं करेगा? कहेगा या अल्लाह नहीं माफ नहीं करना, मैंने माफ नहीं करूंगा। तो अल्लाह फरमाएगा वहां देख, सामने देख, चांदी के महल्लात और सोने के महल्लात बने हुए होंगे। रब इशारा फरमाएगा ए प्यारे, ए मेरे बंदे, वहां देख तेरे महल्लात जन्नत में नजर आ रहे तुझे। कहता है बारी ताला ये तो बड़े बड़े महल्लात है, ये बड़े बड़े सोने और चांदी के महल्लात है, तो ये किस लिए? रब फरमाएगा ये तेरे लिए भी हो सकता है अगर तू अपने भाई को माफ कर दे। सुभान अल्लाह। तो वहां खड़े खड़े जब वो बंदा नजारा देखेगा महल्लात की तरफ, कहेगा बारी ताला मैंने अपने भाई को माफ कर दिया। तो अल्लाह ताला दोनों को, माफ करने वालों को भी, करने वाले को भी, और जिसको माफ किया गया उसको भी अल्लाह ताला दोनों को जन्नत अता फरमाएगा। तो जब वो करीमी पे आए तो वहां भी करीमी कर सकता है, देने पे आए तो वहां भी दे सकता है महशर के मैदान में। तो मेरे प्यारे भाई, लिहाजा आज हम तौबा कर ले, तौबा के दरवाजे बंद नहीं हुए। जितने भी मुजरिम बड़े बड़े क्यों ना हो, जितना भी बड़ा गुनाहगार क्यों ना हो, रब ने फरमाया सिर्फ मुशरिक ना हो, मेरे हबीब का गुस्ताख ना हो, और एक मुशरिक ना हो, दूसरा मेरे नबी का बेअदब ना हो, मेरे महबूब का गुस्ताख ना हो, फिर जितना क्यों ना मुजरिम हो, अल्लाह फरमाता है तौबा करना उनका काम है, बख्शना मेरा काम है। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज की रात जाग कर गुजारो, नफलें भी पढ़ो, और सुबह की नमाज खासकर किसी के न छूटे। सारी रात नफल पढ़ो फिर सो जाओ, सुबह की नमाज भी न पढ़ो तो ये सारी इबादत जाया हो जाएगी। तो लिहाजा सुबह की नमाज भी इंशाअल्लाह जमात के साथ पढ़नी है, और इंशाअल्लाह रोजा भी रखना है, नफली रोजा। पता है कितना सवाब है? मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया जो रोजा रखता है वो बड़ा सवाब पाता है। तो एक मर्तबा हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का गुजर हुआ पहाड़ों की तरफ, तो आपने एक खूबसूरत पत्थर देखा,
جب پتھر دیکھا اس نے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل کے اندر یہ ایک تعجب پیدا ہوا کہ اتنا حسین پتھر بھی ہوتا ہے. انڈے کی طرح تھا، گول تھا، انڈے کی طرح سفیدی تھی، خوبصورت پتھر تھا. جب قریب آئے تو اللہ پاک نے آواز دی، اے پیارے موسیٰ تو کیا تعجب کرتا ہے کہ باری تعالیٰ بڑے بڑے پتھر میں نے دیکھے حسین، لیکن ان جیسا حسین میں نے پتھر نہیں دیکھا. تو اللہ فرماتا ہے اس سے بھی تعجب والی بات نہ دکھاؤں، نظارہ نہ دکھاؤں؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یا اللہ اس سے بھی بڑی کیا بات ہے، دکھائے. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ پتھر دو ٹکڑے ہو گیا، اس میں سے ایک سفید ریش حسین چہرے والا بزرگ نکلا، اور اس کے ہاتھ میں تسبیح، تو وہ اللہ کی حمد بیان کر رہا ہے. ایک طرف انگور کے خوشے لگے ہوئے خوشے پڑے ہیں اور ایک طرف نہر جاری ہے، تو وہ اپنی اللہ کی عبادت میں بڑا مست ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام بڑے حیرت سے پوچھتے ہیں کہ اے بزرگ تو بتا کون ہے اور کتنے سال ہوئے تجھے عبادت کرتے ہوئے اس پتھر میں؟ تو وہ بزرگ بولا کہ 400 سال ہو گئے اس پتھر میں اللہ کی حمد بیان کر رہا ہوں، تسبیح بیان کر رہا ہوں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا امتی ہوں میں. لیکن پیارے بھائیو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تجھے بھوک نہیں لگتی، تجھے پیاس نہیں لگتی؟ وہ کہتا ہے جب بھوک لگتی ہے تو میں انگور کھا لیتا ہوں، جب پیاس لگتی ہے تو اس نہر سے پانی پی لیتا ہوں. دیکھیں اس پتھر میں نہر بھی جاری ہے، انگور بھی پڑے ہیں، اور وہ بندہ بھی بیٹھا ہے صحیح سالم. وہ انہو علی کل شیء قدیر، وہ قدرت رکھتا ہے ہر چیز پہ. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا باری تعالیٰ واقعی تو قادر ہے، اس جیسا بندہ نیکوکار میں نے نہیں دیکھا. حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب یہ بات کرتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے پیارے عیسیٰ ٹھہر جا، اس جیسا بندہ تو نے واقعی نہیں دیکھا ہوگا، لیکن میرے محبوب میرے کریم آقا کی آخری امت، آخری نبی کی آخری امت جب آئے گی میں اسے ایک رات عطا کروں گا، 15ویں شعبان کی رات، جب وہ 2 نفل پڑے گی، 400 سال کی عبادت ایک طرف اور میرے محبوب کی امت کے 2 نفل ایک طرف ہوں گے. سبحان اللہ. یعنی 400 سال جو اس بندے نے عبادت کی اس سے زیادہ میں اپنے حبیب کے اس امت کو جو 2 نفل پڑے گی اس کو زیادہ ثواب عطا فرما دوں گا. تو پتہ چلا میرے محبوب کو صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بڑے انعاموں سے نوازا، بڑے کرم سے نوازا. تو پیارے بھائیو یہ ساری فضیلتیں حبیب کے لیے، یہ ساری وسعت رحمت مصطفیٰ کے لیے ہے. تو میرے پیارے بھائیو آج ہم جب دعا کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. میں اب جن بچوں نے پوزیشنیں حاصل کی ہیں تو میں چاہوں گا